वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलाजा फरमाएं। IMF का माशी बहरान से दो चार यमन को $67.5 करोड़ देने का ऐलान। आलमी मालियाती फंड IMF ने यमन को दरपेश माशी बहरान से निकालने के लिए $67.5 करोड़ देने का ऐलान किया है। यमन के लिए फंड के इलाकाई नुमाइंदे ने कहा है कि इस रकम से जंग ज़दा मुल्क में शदीद माशी और इंसानी बहरान को कम करने में मदद मिलेगी। ये रकम IMF के खुसूसी ड्राइंग राइट्स के $650 अरब के मुख्तस फंड में से दी जाएगी। इस फंड के एक्सचेंज यूनिट को डॉलर, यूरो, यान, स्टर्लिंग और युआन करेंसियों की माविनत हासिल है। इसमें रियासतें अपने मौजूदा कोटा शेयर होल्डिंग के तनासुब से रकूम हासिल कर सकती हैं। IMF के इलाकाई नुमाइंदे गाजी शबीकात ने एक बयान में कहा कि SDR से मुख्तस रकूम से यमन के ज़र मुबादले के ज़खायर में 700% से ज्यादा इजाफा होगा। इससे बहरान से निपटने में इंतहाई जरूरी मदद मिलेगी और यमनी आबादी की खुराक, अदविया और तिब की फौरी जरूरियात को पूरा किया जा सकेगा। यमन में गुज़िश्ता 6 साल से जारी जंग की वजह से ज़र मुबादला के ज़खायर करीबन खत्म हो चुके हैं। यमन खुराक समेत बहुत सी जरूरी अशिया दरामद करता है और करीबन 80% यमनी आबादी का बैरूनी इमदाद पर इन्हिसार है। यमन इस वक्त जुनूब में कायम बैनुल अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा हुकूमत और दारुल हुकूमत सना पर काबिज ईरान की हिमायत याफ्ता हौसी मलेशिया के दरमियान मुनक़सिम है। हौसियों ने सितंबर 2014 में सद अब्दरिया मंसूर हादी की हुकूमत को दारुल हुकूमत से बेदखल कर दिया था और तब से उनका मुल्क के शुमाली सूबों और अहम शहरी मराकिज पर कब्जा बरकरार है। जर्मनी को सालाना 4 लाख तारिकीन वतन की जरूरत। जर्मनी की वफाकी एजेंसी बराए रोजगार के बोर्ड के चेयरमैन डेटलीफ शीले ने बर्लिन हुकूमत से एक फौरी अपील करते हुए कहा है कि तारिकीन वतन की एक वाज़ेह बड़ी तादाद को मुल्क में लाने का फौरी बंदोबस्त करना होगा। जर्मनी में कारकुनों की शदीद कमी पैदा होती जा रही है। जर्मनी की आबादियाती सूरत हाल के सबब रवां बरस मखसूस पेशा वराना उम्र के अफराद की तादाद में 1.5 लाख कमी आई है और आइंदा बरस इसमें मजीद ड्रामाई कमी देखने में आएगी। 10 बरस बाद जर्मनी में 60 लाख हुनरमंद दरकार होंगे। शीले का मानना है कि जर्मनी के लिए इस मसले का वाहिद हल यही है कि यहाँ गैर हुनरमंद कारकुनों की तरबियत का इंतजाम किया जाए। इस सिलसिले में गैर रजाकाराना तौर पर पार्ट टाइम यानी जुज वक्ती और ज्यादा घंटों तक काम करने वाली खवातीन को तरबियत दी जाए। सबसे बढ़कर गैर मुल्की तारिकीन वतन को जर्मनी लाने और जर्मन रोजगार की मंडी में अफरादी कुव्वत की कमी को पूरा करने पर जोर दिया जा रहा है। जर्मनी की नई वफाकी हुकूमत को इस बड़े चैलेंज से निपटना होगा। जर्मनी में महाजरीन के लिए नौकरियों का बंदोबस्त पहले से कहीं ज्यादा है। जर्मनी को सालाना 4 लाख तारिकीन वतन की जरूरत है, जो कि पिछले बरसों के मुकाबले में कहीं ज्यादा है। गुज़िश्ता कुछ दिनों में शीले मुतअद्दिद बार जर्मनी की रोजगार की मंडी की सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार कर चुके हैं। जर्मनी में महाजरीन को रोजगार की फराहमी अक़वाम मुत्तहिदा भी बहुत से तरबियत याफ्ता अफराद तक आजरीन की रसाई नहीं है। उनके बकौल ये ट्रेंड मुसलसल बढ़ता जा रहा है। डेडलीफ शीले की तरफ से पेश करदा आदाद और शुमार के मुताबिक 31% रोजगार के रजिस्टर्ड दरख्वास्त कुरंदगान को अब तक नौकरियां नहीं मिली हैं, जबकि 40% तरबियती मौक़े या आसामियां अब भी दस्तयाब हैं। भारत में अफगानों के लिए महाजरीन की हैसियत हासिल करना मुश्किल तरीन। अफगानिस्तान से भारत आने वाले अफगान शहरी गुज़िश्ता कई दिनों से दिल्ली में अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए महाजरीन के दफ्तर के बाहर
دھرنا دینے بیٹھے ہیں اور اس عالمی ادارے سے اپنے لیے حمایت کے اعلان کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ مردوں، خواتین اور بچوں سمیت سینکڑوں افغان شہری پچھلے کئی دنوں سے نئی دہلی میں اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے مہاجرین UNHCR کے دفتر کے باہر بڑی تعداد میں دھرنے پر بیٹھے ہیں۔ یہ مظاہرین اقوام متحدہ سے حمایت کا خط حاصل کرنا چاہتے ہیں تاکہ بہتر مواقع کی تلاش میں کسی دوسرے ملک کی طرف نقل مکانی کر سکیں۔ ان افغان مظاہرین نے ایک کمیٹی بھی قائم کر لی ہے جسے افغان سالیڈیرٹی کمیٹی ASC کا نام دیا گیا ہے۔ مظاہرین میں گزشتہ چند دنوں کے دوران افغانستان سے آنے والے شہریوں کے علاوہ نئی دہلی کے مختلف علاقوں میں پہلے سے مقیم افغان شہری بھی شامل ہیں۔ کمیٹی کے سربراہ احمد ضیاء غنی نے بتایا کہ اس وقت بھارت میں تقریباً 21,000 افغان پناہ گزین ہیں، لیکن ان میں سے صرف 7,000 کے پاس ہی قانونی دستاویزات، بلو پیپر یا کارڈ ہیں۔ ضیاء غنی کا کہنا تھا، بھارت میں افغانوں کی حالت اچھی نہیں ہے اور ان کے لیے یہاں بہت ہی کم مواقع ہیں۔ آخر ہمیں کسی تیسرے ملک جانے کا موقع ملنا چاہیے تاکہ ہم اپنے اور اپنے بچوں کے لیے بہتر مستقبل تلاش کر سکیں۔ UNHCR کو ہماری درخواستوں پر غور کرنا چاہیے اور ہمیں ضروری دستاویزات جاری کرنا چاہیے۔ اپنا ملک چھوڑ کر بھارت آنے کے خواہش مند افغانوں کے لیے بھارتی حکومت نے ایک نئی ویزا اسکیم شروع کی ہے۔ نئی اسکیم کے تحت گو کہ یہ ویزے سیکورٹی جانچ کے بعد ہی جاری کیے جائیں گے، لیکن یہ 6 ماہ کے لیے قابل قبول ہوں گے۔ تاہم اس اقدام کو بھی ناکافی بتایا جا رہا ہے۔ ان افغان باشندوں کو مہاجرین کا درجہ دینے کے لیے مختلف حلقوں کی جانب سے مطالبات بھی کیے جا رہے ہیں۔ انسانی حقوق کے کارکنوں کا کہنا ہے کہ بھارت کو افغانستان چھوڑ کر آنے والوں کو مہاجرین کا درجہ دینا چاہیے۔ ان کا کہنا ہے کہ مصیبتوں کے مارے ان انسانوں کے ساتھ حکومت کو ہمدردانہ سلوک کرنا چاہیے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ وزارت تعلیم مملکت سعودی عرب کی جانب سے دی گئی مہلت کی مدت ختم ہونے پر تمام نجی و انٹرنیشنل اسکولوں میں سعودیشن کی شرح 90% کرنے کا نفاذ اتوار سے ہوگا۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے اسکولوں کو 4 ماہ کی مہلت دی تھی جو 29 اگست کو ختم ہونے والی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ فیصلے کے نفاذ کے ساتھ ہی سعودی شہریوں کے لیے 8,000 آسامیاں پیدا ہوں گی۔ یہ وہ مرد و خواتین شہری ہیں جنہوں نے اعلیٰ ڈگریاں حاصل کر رکھی ہیں، جبکہ 3 سال کے بعد شہریوں کے لیے 28,000 آسامیاں پیدا ہونے کا امکان ہے۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے نجی اور انٹرنیشنل اسکولوں میں سعودی ملازمین کی کم سے کم تنخواہ 5,000 ریال اور معاہدہ 1 سال کا مقرر کیا ہے۔ وزارت نے واضح کیا ہے کہ جن سعودی ملازمین کی تنخواہ 5,000 سے کم ہوگی ان اداروں کو سعودیشن پروگرام میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ مملکت کے یہ احکام اپنی جگہ درست ہیں کیونکہ مقامی باشندوں کو ملازمت فراہم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن اس سے نجی اسکولز کے انتظامیہ پر ایک بڑا مالی بوجھ پڑ سکتا ہے۔ اس بوجھ کو برداشت کرنے کے لیے انتظامیہ کو فیس میں اضافہ کرنا پڑے گا، جبکہ سرپرست کورونا کی وبا کے بعد سے معاشی پریشانیوں سے دوچار ہیں۔ نیز جو ہزاروں غیر ملکی یہاں بحیثیت ٹیچر کام کر رہے ہیں وہ بھی بے روزگار ہو جائیں گے۔ بہرحال سعودی عرب میں خارجی باشندوں کے اطراف روز بروز گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں کامل راز کو سماعت فرمائیے گا۔ چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ پتا سنیے پہلے چند اشعار کے۔ ہر سمت خوشی کے ساز بنے، ہر سمت خوشی کے ساز بجے، نغموں سے فضا آباد ہوئی۔ ہر سمت خوشی کے ساز بجے، نغموں سے فضا آباد ہوئی۔ لو جشن بہاراں ہوتا ہے، تاریب یہ شب برباد ہوئی۔ آئی ہے بہار اب راز ایسی، گلشن میں خزاں کا نام نہیں۔ صدیوں سے غلامی میں جکڑی، بھارت ماتا آزاد ہوئی۔ اور دو اشعار اور سنیے کہ ہم نے جسے پانے کی خاطر
اپنا خون بہایا ہے. ہم نے جسے پانے کی خاطر اپنا خون بہایا ہے, آج کے دن ہی تو ہم نے اس ہندوستان کو پایا ہے. ہم نے جسے پانے کی خاطر اپنا خون بہایا ہے, آج کے دن ہی تو ہم نے اس ہندوستان کو پایا ہے. خوشیاں بناؤ آپس کے سب شکوے گلوں کو بھول کر, خوشیاں مناؤ آپس کے سب شکوے گلوں کو بھول کر, راز کے لب پر آزادی کا سنو ترانہ آیا ہے.